ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر، ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. محترم حاضرين، بزرگو دینی اور ملی بھائیو، گزشتہ درس سیرت کے اندر ہم صلح حدیبیہ کے سلسلے میں پڑھ رہے تھے کہ حدیبیہ کا یہ واقعہ کیسے پیش آیا، اور اس سلسلے میں آپ کے سامنے بات آئی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عمرے کے ارادے سے صحابہ کو لے کر احرام باندھ کر مکہ کی طرف روانہ ہوئے، اور حدیبیہ جو مکہ کے قریب ہے، حدود حرم سے لگا ہوا، حدیبیہ کے مقام پر جا کر وہاں پر پڑاؤ ڈال دیا، کیونکہ مکہ والوں نے آپ کا داخلہ بند کر رکھا تھا. آپ کا داخلہ جو ہے مکہ میں بند کر رکھا تھا، اس لیے مجبوراً رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ نے جو ہے حدیبیہ میں اترنا اور وہاں قیام کرنا پسند کیا. اس کے بعد جو ہے طرفین سے جو ہے صلح و مصالحت کی پیشکش رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کی، اور بدیل بن ورقہ الخزائی کے ذریعے اپنا پیغام بھیجا کہ اگر کفار مکہ اگر مصالحت کرنا چاہتے ہیں تو ہم مصالحت کے لیے تیار ہیں، کہ کچھ دنوں کے لیے جنگ بندی کر دی جائے، اور کیونکہ قریش کے لوگ بھی جنگ کرتے کرتے تھک ہار چکے ہیں، تو کچھ دنوں کے لیے جنگ بندی کر دی جائے، اور اگر اس کے بعد تازہ دم جب ہو جائیں اور لڑنے کے لیے تیار ہوں تو ہم بھی اس کے لیے تیار ہیں. بہرحال یہ خبر وہاں پہنچی، بدیل بن ورقہ اور خزائی نے پہنچائی بات، تو ان لوگوں نے کفار کے جو سنجیدہ لوگ تھے، بڑے لوگ تھے، انہوں نے رغبت ظاہر کی کہ یہ بات بات چیت کے ذریعے حل کر لیا جائے تو بہتر ہے. بہرحال جو جذباتی لوگ تھے ان کو یہ چیز اچھی نہ لگی، چنانچہ انہوں نے پہلے جو ہے مقرز بن حفص کو بھیجا، اور اس کے بعد پھر حلیث بن القمہ نامی شخص کو بھیجا، اور ان دونوں نے اپنی اپنی رپورٹ جا کر کے قریش کو بتلائی. تو پھر اس موقع پر عروہ بن مسعود ثقفی نے قریش کے لوگوں سے کہا کہ مجھے جانے دیجئے، میں جا کر کے بات کرتا ہوں اور معاملے کو سلجھاتا ہوں. چنانچہ عروہ بن مسعود ثقفی جو ہے یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے سامنے وہی بات کی کہی جو بات بدیل بن ورقہ خزائی سے کہی تھی. اس نے جب آپ کی بات سنی تو اس نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا کہ اگر یہ بتائیے، آپ یہ بتائیں کہ اگر آپ نے اپنی قوم کا صفایا بھی کر دیا تو کیا
عربوں میں عرب میں کوئی آپ سے پہلے کوئی ایسا شخص ہے جس نے اپنی قوم کا صفایا کیا ہو؟ اور اگر دوسری صورتحال پیش آئی تو اللہ کی قسم میں آپ کے ارد گرد جو لوگ ہیں جن کو میں آپ کے ارد گرد دیکھ رہی صحابہ کی طرف اشارہ ان کو دیکھ رہا ہوں یہ آپ کے پاس ٹھہرنے والے نہیں ہیں آپ کا ساتھ چھوڑ کر بھاگے یعنی اگر قریش غالب آتے ہیں تو یہ لوگ آپ کا ساتھ چھوڑ کر کے بھاگ جائیں گے یا آپ کے ساتھ ٹھہریں گے نہیں جب عروہ بن مسعود ثقفی نے یہ بات کہی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو برداشت نہ کر سکے اس کی اس بات کو برداشت نہ کر سکے اور اس سے کہا کہ تجا لات کی شرمگاہ چاٹ تجا جو ہے بہت برا کلمہ استعمال کیا اور کہا تجا لات جو دیوی ہے تین لوگوں کی کہا تجا لات کی شرمگاہ چاٹ ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر بھاگنے والے لوگ ہیں جب یہ بات حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے کہی تو اس کو جو ہے عروہ بن مسعود ثقفی کو یہ بات لگ گئی اس نے کہا بھائی کون صاحب ہیں تو لوگوں نے کہا یہ ابوبکر صدیق یہ ابوبکر ہیں تو اس نے کہا کہ تمہارا ہمارے اوپر ایک احسان ہے جس کا بدلہ میں نہیں چکا سکا ہوں اس لیے میں تمہاری اس بات کا جواب نہیں دوں گا کیونکہ تم نے مجھ پر احسان کیا تو اس احسان کے تلے میں دبا ہوں ابھی تک تمہارا بدلہ میں نہیں چکا سکا ہوں اس لیے میں تمہاری بات کا جواب نہیں دے پاؤں گا ورنہ میں تمہاری بات کا جواب ضرور دیتا اس کے بعد پھر وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے گفتگو کرنے لگا گفتگو کرتے ہوئے وہ بار بار اپنا ہاتھ آپ کی داڑھی پر لاتا تھا جب بات کرتا تھا تو آپ کی داڑھی پکڑ لیا کرتا تھا آپ کے بغل میں مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ جو ہے تلوار لیے ہوئے اپنے میان میں کھڑے تھے جب وہ ہاتھ بڑھاتا آپ کی داڑھی کی طرف تو فوراً وہ تلوار کے قبضے سے اس کے ہاتھ پر مارتے اور کہتے کہ تو اپنا ہاتھ پیچھے رکھ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی پر ہاتھ نہ رکھ اس نے کہا یہ کون صاحب ہیں تو لوگوں نے بتایا کہ یہ مغیرہ بن شعبہ ہے اور یہ مغیرہ بن شعبہ اس کے بھتیجے تھے عروہ بن مسعود ثقفی کے مغیرہ بن شعبہ یہ بھتیجے تھے عروہ بن مسعود ثقفی کے جب یہ بات جب اس نے سنا کہ یہ جو ہے مغیرہ بن شعبہ ہے تو جو ہے اس نے کہا کہ وہ بدعہد کیا میں تیری بدعہدی کے سلسلے میں دوڑ دھوپ نہیں کر رہا ہوں ایک خاص واقعہ پیش آیا تھا اسلام سے پہلے مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ کے مسلمان ہونے سے پہلے ایک واقعہ پیش آیا تھا کہ کچھ لوگوں کے ساتھ یہ سفر کر رہے تھے راستے میں انہوں نے ان کو مارا قتل کیا اور قتل کر کے ان کا مال لے کر چلے آئے اور پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر اسلام قبول کر لیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ تمہارا اسلام تو قبول ہے لیکن مال کے سلسلے میں ذمہ دار نہیں ہوں جو تم مال لیے ہو ان لوگوں کا اس کی ذمہ داری میری نہیں ہے لیکن تمہارا اسلام قبول ہے تو اس واقعے کی طرف اس نے اشارہ کیا عروہ بن مسعود ثقفی نے ان کو عار دلایا کہ تمہاری طرف سے تو میں دفاع کر رہا ہوں چچا ہونے کے ناطے اور تم ہمارے ساتھ یہ رویہ اختیار کیے ہوئے ہو بہرحال اس کے بعد عروہ بن مسعود ثقفی نے
جو ہے جو منظر دیکھا صحابہ کا, صحابہ نے اس موقع پر جو فدائیت کا ثبوت دیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, اور جو آپ کی محبت کا اظہار کیا اس کو مرغوب کرنے کے لیے, چنانچہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب اس نے صحابہ کا طرز عمل دیکھا تو جا کر قریش کے لوگوں سے جو بیان دیا اس نے کہا, قریش کے لوگوں میں نے کیسرو کسرا کی مجلسیں بھی دیکھی, ان سے بھی ملا ہوں, ان کی محفل میں بھی شریک رہا ہوں, لیکن محمد کے ساتھ ہی جس فدائیت کا ثبوت دے رہے ہیں اور جس حد تک محبت کر رہے ہیں وہ میں نے کہیں وہ منظر نہیں دیکھا. یہاں تو حال یہ ہے کہ محمد اگر وہ کھکھار کر تھوکتے ہیں تو ان کے صحابہ اپنے ہاتھوں میں لے لیتے ہیں, اپنے جسم پر ملنے لگتے ہیں. وہ جب وضو کرتے ہیں تو وضو کا پانی لینے کے لیے ایسا لگتا ہے کہ آپس میں جھگڑ پڑے گا. ایسی فدائیت میں نے تو کہیں نہیں دیکھی ہے, اس لیے بہتر یہی ہے کہ معاملہ تم طے کر لو, ان لوگوں سے مصالحت کر لو, صلح کر لو, صلح ہی میں بھلائی ہے. کیونکہ یہ جب اس حد تک فدائیت کا ثبوت دے رہے ہیں تو یہ تو ذرا بھی اشارہ ہوگا تو سب کچھ کرنے کے لیے تیار. تو مصالحت کی تجویز جو ہے عروہ بن مسعود ثقفی نے قریش کے سامنے پیش کر دی. اس کے بعد قریش کے لوگوں نے اس کی رائے کو, عروہ بن مسعود کی رائے کو پسند کیا اور اس بات کی طرف توجہ دی کہ مصالحت کی بات چیت کرنی چاہیے. چنانچہ جب نوجوانوں نے, جذباتی لوگوں نے قوم کے بڑے سرداروں کی بات یہ محسوس کی ان کے سلسلے میں کہ یہ لوگ تو مصالحت کے چکر میں ہیں, تو ان لوگوں نے کہا کہ نہیں, اس سلسلے کو ہمیں خراب کرنا. چنانچہ ان لوگوں نے پلان بنایا کہ رات کی تاریکی میں ہم مسلمانوں کے کیمپ میں گھس جائیں, ان کے خیموں میں, اور گڑبڑی مچائیں تاکہ یہ مصالحت کا سلسلہ جو چل رہا ہے یہ رک جائے اور جنگ ہو جائے. جذباتی لوگ ہمیشہ یہ کرتے ہیں, ہر زمانے میں نوجوان جذباتی جو مستقبل کو نہیں سوچتے کہ آئندہ کیا ہوگا, جن کی نگاہ نتائج پر نہیں ہوتی ہے, صرف جذبات کے چکر میں رہتے ہیں, وہ یہ جذبات کے چکر میں دیکھ لیجیے آج مسلمانوں کیا کیا ہو رہا ہے, مسلم ممالک میں کیا ہوا, لیبیا میں, سوریا میں, یمن میں, مصر میں کیا ہوا, جذبات کے چکر میں آ کر کے کیا تباہی مچائی اور کتنے مسلمانوں کی جانیں ضائع ہوئیں اور آج تک ضائع ہو رہی ہیں, اور سارا امن, سکون, اطمینان لوگوں کا غلط ہو گیا. تو بہرحال یہ لوگ جذباتی جو لوگ تھے ان لوگوں نے پروگرام بنایا اور راتوں رات تنعیم پہاڑی سے اترے اور مسلمانوں کے کیمپ میں پہنچ گئے. لیکن مسلمان ایسے سوئے ہوئے نہیں تھے, مسلمان باقاعدہ پہرا دے رہے تھے. چنانچہ محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی قیادت میں مسلمان پہرا دے رہے تھے, یہ لوگ جب پہنچے تو فوراً سب کو, یہ 80 یا 70 یا 80 افراد تھے, ان سب کو گرفتار کر لیا. صحابہ نے ان سب کو گرفتار کر لیا اور گرفتار کر کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیا. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو رحمت للعالمین تھے, اور اسلام چونکہ امن و شانتی کا دین ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب کو معاف کر دیا اور معاف کر کے چھوڑ دیا تاکہ مصالحت رکنے نہ پائے, صلح کی کارروائی بند نہ ہونے پائے, اس لیے ان کو سزائیں نہیں دی. گرفتار کرنے کے باوجود ان 70 یا 80 افراد کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چھوڑ دیا. اسی چیز کو اللہ تبارک و تعالی نے سورہ فتح میں ذکر کیا ہے
وَهُوَ الَّذِي كَفَّ أَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ عَنْهُمْ بِبَطْنِ مَكَّةَ مِنْ بَعْدِ أَنْ أَظْفَرَكُمْ عَلَيْهِمْ. کہ اللہ ہی ہے جس نے مکہ کی وادی میں ان کے ہاتھ تم سے روکے اور تمہارے ہاتھ ان سے روک لیے, اس کے بعد کہ تم ان پر قابو پا چکے تھے, تم قابو پا چکے تھے, تمہارے قبضے میں وہ لوگ آ چکے تھے, اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے اس کو ختم کر دیا, صلح کرا دی اور معاملہ آگے نہیں بڑھ پایا. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ پروگرام بنایا کہ کسی کو اپنا سفیر بنا کر کے قریش کے پاس بھیجا جائے تاکہ جا کر کے وہ ہمارے یہاں, ابھی تو دور سے باتیں ہو رہی تھیں, آپ کا کوئی ایلچی ان کے پاس, آپ کا کوئی سفیر ان کے پاس ڈائریکٹ نہیں پہنچا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مناسب سمجھا کہ کسی کو اپنا سفیر بنا کر قریش کے پاس بھیجا جائے اور جا کر وہ ہمارے آنے کا مقصد ان کے سامنے واضح کرے کہ بھئی ہم جنگ کے لیے نہیں آئے ہیں, ہم صرف عمرہ کرنے آئے ہیں, ہم طواف کریں گے, عمرہ کریں گے, واپس چلے جائیں گے. اس کے لیے آپ کی نظر انتخاب سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ پر پڑی. آپ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے بات رکھی اور کہا کہ جو ہے آپ جو ہے چلے جائیے اور ان کے سامنے واضح کیجیے. سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا, یا رسول اللہ, میرے خاندان میں کوئی ایسا نہیں ہے مکہ میں کہ اگر وہ لوگ میرے ساتھ کوئی کارروائی کرنا چاہیں, مجھے اذیت پہنچانا چاہیں تو میری طرف سے دفاع کر سکیں, کوئی ایسا نہیں ہے میرے خاندان میں سے. میرا مشورہ ہے کہ اس کام کے لیے آپ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کو بھیجیں کیونکہ ان کے خاندان کے لوگ ان کے دفاع کے لیے موجود ہیں, ان کا خاندان ان کا دفاع کرے گا, اس لیے آپ عثمان بن عفان کو اس کام کے لیے بھیج دیجیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا اور ان کو یہ ذمہ داری سونپی اور انہیں روانہ کیا کہ جاؤ قریش کے لوگوں کے سامنے ان سے بات کرو کہ ہم لوگ لڑنے کے لیے نہیں آئے ہیں, ہم لوگ یہاں عمرہ کرنے آئے ہیں اور ہم عمرہ کر کے لوٹ جائیں گے, یہ ہمارا صرف مقصد ہے. تو ان کے سامنے اولاً یہ مقصد واضح کر دو ڈائریکٹ, اور اس کے بعد جانا تو وہاں مکہ میں جو غریب مسلمان پھنسے ہوئے ہیں ان سے بھی ملاقات کر لینا, ان سے بھی ملاقات کر لینا اور انہیں تسلی دے دینا کہ اب دن قریب آ گیا ہے, اب دن قریب آ گیا ہے, اب یہ تمہاری پریشانیاں جلد ختم ہو جائیں گی, اب مکہ میں یہ جو اب تک صورتحال رہی ہے اب وہ صورتحال نہیں رہے گی, اس لیے صبر کرو, بھی صبر کرو, یہ بادل چھٹنے والے ہیں اور جو ہے غلبہ اور قوت مسلمانوں کو ملنے والی ہے, ان کو یہ خوشخبری, مسلمانوں کو جو مظلوم ہیں اس وقت یہاں پر, ان کو یہ خوشخبری سنا دینا. سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ پیغام لے کر مکہ کی طرف روانہ ہوئے, راستے میں بلدہ نامی مقام پر پہنچے تو وہاں قریش کے لوگ کچھ لوگ موجود تھے, انہوں نے سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھا تو ان سے پوچھا, بھائی تم کہاں جا رہے ہو, کیا مقصد ہے, کیا ارادہ ہے, کہاں کا ارادہ ہے؟ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے مقصد جو ہے جس مقصد کے لیے جا رہے تھے اس کو ان کے سامنے واضح کیا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ پیغام دے کر قریش کے لوگوں کی طرف بھیجا ہے کہ ان سے جا کر میں بات کروں. ان لوگوں نے کہا ٹھیک ہے جائیے, آپ ہم نے سن لیا, آپ جائیے. سعید بن عاص نے دیکھا حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو, یہ انہی کے خاندان تھے, عثمان بن عفان
رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاندان سے تھے، بنو امیہ سے۔ دیکھا تو اس نے فوراً اپنا گھوڑا نکالا، گھوڑے پر زین کسی اور سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے گھوڑے پر بٹھایا اور آپ کو لے کر مکہ کی طرف روانہ ہوا اپنی حفاظت میں۔ یہ کہا کہ ہم ان کو کوئی تکلیف اذیت نہیں پہنچا سکتا، یہ ہماری حفاظت میں ہے، میں اپنی ضمانت پہ لے رہا ہوں۔ بہلا سعید بن عاص لے کر کے قریش کے پاس پہنچا، حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام انہیں سنایا، ان تک پہنچایا۔ قریش کے لوگوں نے کہا کہ بھائی آپ آئے ہیں تو طواف کر لیجئے، عمرہ کر لیجئے، آپ آئے ہیں تو آپ عمرہ کر لیجئے، آپ کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں۔ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ نہیں ہو سکتا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو طواف نہ کریں، دوسرے مسلمان طواف نہ کر سکیں اور میں اکیلے طواف کر کے چلا جاؤں، یہ نہیں ہوگا، میں بھی نہیں طواف کروں گا۔ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم طواف نہیں کریں گے تو میں بھی طواف نہیں کروں گا، میں بھی عمرہ نہیں کروں گا، اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کریں گے تو ہم آپ کے ساتھ کریں گے۔ بہرحال ادھر یہ کارروائی چل رہی تھی، ان لوگوں نے کچھ دنوں کے لیے روک لیا، فوراً واپس نہیں جانے دیا حضرت عثمان کو کہ گفت و شنید اور کچھ باتیں کی جائیں ان کے ساتھ۔ اور ادھر جب تاخیر ہوئی پہنچنے میں تو یہ افواہ گرم ہو گئی کہ قریش کے لوگوں نے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کر دیا، یہ افواہ پھیل گئی، یہ افواہ پھیل گئی کہ حضرت عثمان کو قتل کر دیا گیا ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو ایک درخت کے نیچے جمع کیا اور بیعت لی، عہد لیا۔ بیعت کہتے ہیں عہد کو، آج ایک صوفیوں کی بیعت ہے اور ایک ہے جو ہے مسنون بیعت، دونوں میں فرق ہے۔ صوفیوں کی جو بیعت ہے وہ سلسلے والی بیعت ہے کہ ہمارے سلسلے سے منسلک ہو جاؤ، جنت کا راستہ تمہارے لیے کھلا ہوا ہے، سمجھے، یہ صوفیوں کی بیعت ہے۔ یہ چشتی سلسلہ ہے، یہ قادری سلسلہ ہے، یہ سہروردی سلسلہ ہے، یہ نقشبندی سلسلہ، یہ سلسلے لوگوں نے گڑھ رکھے ہیں اپنی طرف سے۔ اور اس کے آداب کیا ہیں؟ بیعت کرنے کا مطلب ہے کہ ہم نے سب کچھ پیر کے حوالے کر دیا ہے، اگر اب پیر جو ہے خلاف شریعت بھی حکم دے تو اس کو ہمیں ماننا ہے، کتاب و سنت کے خلاف بھی، شریعت کے خلاف بھی پیر کا حکم ہو تو اسے ہمیں ماننا، یہ ہے صوفیت، یہ ہے تصوف کی بیعت، یہ ہے پیری مریدی کے آداب کہ مرید پیر کے ہاتھ میں ایسے ہی ہے جیسے مچھلی شکاری کے ہاتھ میں ہوتی ہے، جیسے میت غسل دلانے والوں کے ہاتھ میں ہوتا ہے، اس کا اپنا کوئی ارادہ نہیں۔ مرید کا مطلب کہ اس نے اپنا ارادہ اپنے پیر کے تابع کر دیا ہے، اب پیر جو کہے گا وہ اس کو ماننا ہوگا۔ اس لیے صوفیہ جو کلمہ پڑھاتے تھے مریدوں سے، وہ کلمہ تھا لا الہ الا اللہ معین الدین رسول اللہ، ہر پیر اپنا کلمہ پڑھاتا تھا، ہر پیر اپنا کلمہ پڑھاتا تھا اس کے جو ہے اخلاص کو جانچنے کے لیے کہ ہمارا یہ مخلص مرید ہے کہ نہیں ہے۔ بہرحال تو بہرحال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے جہاد کی بیعت لی کہ ان لوگوں نے اگر عثمان کو قتل کر دیا ہے تو بغیر بدلہ لیے ہوئے ہم یہاں سے واپس نہیں جا سکتے، جنگ کے لیے ہم جنگ کریں گے ان سے، حالانکہ ہتھیار لے کر نہیں آئے تھے، جنگ کی تیاری کر کے نہیں آئے تھے، جنگ کی تیاری کر کے اسلحے لے کر نہیں آئے تھے، عمرہ کرنے احرام باندھ کر آئے تھے، لیکن صحابہ کے ایمان کی داد دیجیے، کس حالت میں بھی جب یہ صورتحال پیش آئی تو تمام صحابہ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی، اسی بیعت کو بیعت رضوان کہا جاتا ہے، اور اسی چیز کی تعریف کی اللہ تعالیٰ نے لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ، کہ اللہ تعالیٰ ان مومنوں سے راضی ہو گیا
جن مومنوں نے نبی کے ہاتھ پر درخت کے نیچے جہاد کی بیعت کی تھی, جہاد کی بیعت کی تھی. تو اتنا بڑا مقام ملا ان صحابہ کو, ان سے اللہ تعالیٰ نے رضا مندی کا اعلان کر دیا کہ میں ان صحابہ سے راضی ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت لینا شروع کیا. سب سے پہلے ابو سنان اسدی رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی, اور حضرت سلمہ بن عقبہ رضی اللہ تعالی عنہ نے تین بار بیعت کی, بار بار بیعت کی, بار بار بیعت کی, شروع میں, درمیان میں, پھر آخر میں. سلمہ بن عقبہ رضی اللہ تعالی عنہ دوڑنے بڑے ماہر تھے, بہت تیز دوڑتے تھے, بہت بڑے مجاہد تھے. تو انہوں نے تین مرتبہ جو ہے بیعت کی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر, اور اس طرح تمام صحابہ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب صحابہ بیعت کر رہے تھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کو نیچے سے پکڑے ہوئے تھے, سہارا دیے ہوئے تھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کو, سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر صحابہ آ کر بیعت کر دیتے. جب سب لوگ بیعت کر چکے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک ہاتھ کو دوسرے ہاتھ پر رکھا, کہا یہ عثمان کا ہاتھ ہے, یہ عثمان کا ہاتھ ہے, عثمان کی طرف سے بیعت ہو رہی ہے. تو اس بیعت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی شریک کیا, اور اپنے ایک دست کو, اپنے ایک ہاتھ کو عثمان کا ہاتھ قرار دیا. یہ انتہائی شرف اور منزلت کی بات ہے سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے, اور اسے ظاہر ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عثمان پر کس قدر اعتماد تھا کہ ان کی غیر موجودگی میں بھی ان کی بیعت کا اعتبار رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. لیکن اس کے باوجود یہ ہڑبوگی لوگ, آج یہ جذباتی لوگ عثمان ہی کو نشانہ بناتے, ان کے خلاف کتابیں لکھتے, ان کے عیوب بیان کرتے ہیں. جس کے ہاتھ کو, جس کے لیے نبی نے اپنے ہاتھ کو عثمان کا ہاتھ قرار دیا, اس صحابی پر تنقید کسی طرح روا اور جائز نہیں ہے میرے بھائی. ایک مسلمان کا یہ وتیرہ نہیں ہو سکتا. اس کے بعد تمام لوگوں نے بیعت کی, صرف ایک منافق تھا صحابہ کے ساتھ, اس نے صرف بیعت نہیں کی تھی, اس کا نام تھا جد بن قیس. جد بن قیس ایک منافق تھا جس نے بیعت میں شرکت نہیں کی, باقی صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے بیعت کی, اور اللہ تعالیٰ نے ان کے جو ہے ان سے اپنا رضا مندی کا جو ہے اعلان کیا اسی موقع پر. بہرحال صورتحال جب پیش آئی اور قریش کے لوگوں کو جب اس بیعت کی اطلاع ملی کہ مسلمان تو مرنے کٹنے کے لیے عائد کر رہے ہیں, اس بیعت کی جب اطلاع ملی کہ مسلمان مرنے کٹنے جنگ کے لیے نبی کے ہاتھ پر, اپنے نبی کے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں, تو ان کی آنکھ کھلبلی مچی اور انہوں نے کہا کہ اب ہمیں جلدی کرنی چاہیے, کسی کو جلدی سے بھیجو. چنانچہ قریش کے لوگوں نے سہیل بن عمرو کو اپنا سفیر بنا کر کے, اور ادھر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیعت کے بعد وہ بھی پہنچ گئے, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود پہنچ گئے اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت خود بھی کی. بہرحال سہیل بن عمرو کو قریش کے لوگوں نے اپنا سفیر بنا کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا اور کہا جا کر کے مصالحت کر لو, مصالحت کر لو, اور ان کو یہ تاکید کر دی کہ بہرحال اس سال معاہدہ کرو, ان سے مصالحت کرو, لیکن یہ ضروری ہے کہ کہو کہ اس سال عمرہ نہ کرے, چلے جائے واپس. یہ اس سال عمرہ کرنے کی بات طے نہ کرنا, یہ کہنا ان سے کہ اس سال چلے جائیے, آئندہ سال آ کے عمرہ کیجیے.
ताकि अपनी नाक ऊंची रहे, कुरैश की नाक ताकि ऊंची रहे, अपनी नाक ऊंची रखने के लिए उन्होंने कहा कि ये शर्त जरूर रखना, इस साल ये लोग वापस जाएं, आइंदा साल आकर के जो है फिर उमरा करेंगे। बहरहाल सुहैल बिन अम्र को आते हुए जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा तो आपने उससे अच्छा फाल, उसके नाम से अच्छा फाल लिया। अच्छा फाल लेना जायज है, बदशगुनी शिर्क है मेरे भाई। अत्तियरतु शिर्कुन, अत्तियरतु शिर्क, बुरा शगुन लेना, बुरा फाल लेना ये शिर्क है, लेकिन अच्छा फाल लेना ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। कि अच्छे फाल में क्या होता है, अच्छी उम्मीद, उम्मीद वाबस्ता होती है, तो लोगों से अच्छी उम्मीद वाबस्ता रखना ये अच्छी चीज है, लेकिन लोगों से बदजन होना, बुरी उम्मीद रखना ये जो है गलत, इसलिए बदशगुनी से मना किया गया, लेकिन अच्छा फाल लेने की रगबत दिलाएगी अच्छा फाल। जब इसको देखा कि सुहैल बिन अम्र आ रहा है तो सुहैल ये सहल से, सहल के माने आसानी, सहल के माने आसानी है, सहूलत है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके नाम से अच्छा फाल लिया और कहा अब मामला हल हो जाएगा, अब तुम्हारे लिए आसानी पैदा होगी, क्योंकि सुहैल बिन अम्र आ रहा है जिसका नाम ही सुहैल है, सहल से है, आसानी से है, अल्लाह ताला तुम्हारे लिए आसानी पैदा करेगा। तो अच्छा फाल लेना ये जायज, और बुरा फाल लेना इसको रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिर्क करार दिया है। बहरहाल सुहैल बिन अम्र आया, गुफ्तगू हुई और गुफ्तगू बिलआखिर सुलह के दफात मुकर्रर हुए। क्या सुलह के दफात क्या थे? पहला दफा इस मुसालहत का ये था कि इन साल जो है, इस साल मुसलमान मक्का में दाखिल हुए बगैर वापस जाए, इस साल उमरा किए हुए बगैर, मक्का में दाखिल हुए बगैर ये वापस चले जाएं, अगले साल वापस आए उमरा करने के लिए, और तीन रोज तक सिर्फ क़याम करेंगे मक्का में, तीन दिन क़याम करेंगे आइंदा साल, और अपने साथ हथियार न लाएं, अपने साथ हथियार, जंगी हथियार लेकर ना लाएं, हथियार ना आए, और तलवार सिर्फ लेकर आएं, और तलवार भी म्यान में बंद, खुली तलवार लेकर भी ना आए, तलवार लेके आ सकते हैं लेकिन वो म्यान में बंद होनी चाहिए, खुली तलवार नहीं होनी चाहिए, और मक्का वाले उनसे किसी किस्म का तारुद नहीं करेंगे, उनको आज़ादी के साथ उमरा करने की और तीन दिन मक्का में रहने की इजाज़त देंगे, कोई तारुद, मक्का वाले कोई छेड़छाड़ नहीं करेंगे। पहला दफ़ा ये था मुसालहत। दूसरा दफ़ा था कि 10 साल तक तरफ़ैन में जंग बंदी रहेगी, 10 साल तक जंग नहीं करेंगे एक दूसरे से, और इस अरसे में सब मामून रहेंगे, कोई किसी के खिलाफ हाथ नहीं उठाएगा, हथियार नहीं उठाएगा, ये हो गया 10 साल जंग बंदी। तीसरा दफा था कि जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद पैमान में दाखिल होना चाहे, यानी जो कबाइल मुसलमानों के साथ मुआहदा करना चाहते हैं, उनके साथ जाना चाहते हैं, तो उनके साथ मुआहदे करके उनके साथ हलीफ बन जाए, और जो कबाइल जो हैं, जो लोग हैं कुरैश के साथ मुआहदा करना चाहते हैं, वो उनके साथ मुआहदे में शामिल होकर के उनके साथ हो जाए। ये तीसरा दफ़ा था इस मुआहदे का, यानी कबाइल को आज़ादी दी गई कि जिसके साथ रहना चाहते हैं, मुसलमानों के साथ जुड़ना चाहते हैं उनके साथ जुड़ जाएं, कुरैश के साथ जो जुड़ना चाहते हैं वो कुरैश के साथ जुड़ जाएं, लोगों को आज़ादी होगी, और वही हुक्म होगा जो कुरैश का और मुसलमानों का है, उनके साथ जो शामिल होंगे वो उनके साथ भी यही मामला होगा कि उन पर कोई हाथ, एक दूसरे पर हाथ नहीं उठाएंगे, एक दूसरे पर हाथ नहीं उठाएंगे, और जंगबंदी में वो भी शामिल रहेंगे।
چوتھا دفعہ اس معاہدے کا یہ مقرر ہوا کہ قریش کا جو آدمی بغیر قریش کی موافقت کے یہاں سے بھاگ کر کے مدینہ چلا جائے مسلمانوں کے پاس تو اس کو واپس کر دیا جائے گا، مدینہ میں اس کو ٹھہرنے کی اجازت نہ ہوگی، اسے مکہ والوں کو واپس کرنا ہوگا، اور اگر مدینہ سے کوئی شخص بھاگ کر کے مکہ آ جاتا ہے تو مکہ قریش کے لوگ اس کو واپس نہیں کریں گے۔ یہ چار شرطیں تھیں، یہ چار دفعات تھے اس معاہدے کے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو معاہدہ لکھنے کے لیے بلایا، جب ان چاروں پر موافقت ہو گئی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اور سہیل بن عمرو کی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو بلایا اور کہا اس کو تحریر کرو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم املا کراتے تھے اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ لکھتے تھے۔ جب آغاز ہوا تو کہا لکھو بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھو، مسلمان کی ہر تحریر بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع ہونی چاہیے۔ حالانکہ یہ اس کے پاس جاتا، اس کی کاپی کفار کے پاس بھی جاتی، آج تو کہتے ہیں پتہ نہیں کس کے ہاتھ میں جائے گا، اس لیے بسم اللہ نہ لکھو، 786 لکھو، یہ کہتے ہیں لوگ نا، اتنی بڑی جہالت ہے مسلمانوں میں۔ بہرحال آپ نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھو تو سہیل بن عمرو بول اٹھا کہ بھائی نہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم نہ لکھو، ہم تو رحمان کو جانتے ہی نہیں، رحمان کون ہے ہمیں نہیں پتا، لکھو بسمکا اللہم، بسمکا اللہم لکھو، اے اللہ تیرے نام سے، بسمکا اللہم، اے اللہ تیرے نام سے یہ کلمہ لکھو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے کہا لکھو بسمکا اللہم لکھ دو، کیونکہ آپ مصالحت کرنا چاہتے تھے، اس مصالحت کو خراب کرنا نہیں چاہتے تھے۔ بسمکا اللہم لکھا گیا، اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ملا کراتے ہوئے کہا کہ دیکھو لکھو کہ یہ مصالحت محمد الرسول اللہ اور سہیل بن عمرو قریش کے لوگوں کے درمیان ہو رہا ہے، محمد الرسول اللہ لکھو کی طرف سے مصالحت ہو رہی ہے۔ تو فوراً سہیل بن عمرو نے حضرت علی نے لکھ دیا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھ دیا فوراً اس کو۔ سہیل بن عمرو نے کہا کہ اگر ہم آپ کو اللہ کا رسول مان لیتے تو اس کی ضرورت ہی پیش نہ آتی، اس معاہدے کی ضرورت ہی نہیں پیش آتی ہم آپ کو اگر رسول اللہ تسلیم کر، اگر آپ اس میں محمد الرسول اللہ لکھتے ہیں تو اس کا مطلب کہ ہم آپ کو اللہ کا رسول مانتے ہیں اور ہم اللہ کے رسول آپ کو نہیں مانتے، اگر مانتے تو یہ اختلاف ہی نہیں ہوتا اور یہ نوبت ہی نہیں آتی، اس لیے لکھیے محمد بن عبداللہ لکھیے، محمد الرسول اللہ مت لکھیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے کہا کہ مٹا دو اس کو مٹا دو، رسول اللہ کو مٹا دو، محمد بن عبداللہ لکھ دو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا رسول اللہ کا نام مٹاؤں، کہا رسول اللہ مجھ سے تو یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کا نام رسول اللہ مٹاؤں، آپ کے نام کے ساتھ کیسے مٹاؤں گا، آپ اللہ کے رسول نہ مٹاؤں کیسے میں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قربان جائیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جا دکھاؤ کہاں ہے، کہاں لکھے رسول اللہ، کہاں لکھے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے، یہ معلوم ہونا چاہیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے، یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا، یہ کمال تھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ آپ امی ہوتے ہوئے قرآن جیسی کتاب پیش کی، قرآن جیسا کلام پیش کیا لوگوں کے سامنے، جس سے بڑے بڑے ادباء، ماہرین لغت، سب فصاحت و بلاغت کے امام جو تھے وہ بھی اس کا مقابلہ آج تک نہ کر سکے۔
تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دکھاؤ وہ کہاں لکھے ہو تم. اور یہ کب کا ہے؟ سن 6 ذوالقعدہ، سن 6 ہجری کا یہ واقعہ ہے، ذوالقعدہ سن 6 ہجری کا. دکھا دیا حضرت علی نے، بتا دیا آپ نے، اس پر قلم پھیر دیا، کاٹ دیا اس کو، اور اس کے بعد کہا محمد بن عبداللہ لکھ کر کے اس معاہدے کو تحریر کرو، املا کرایا اور علی نے لکھا. یہاں پر کچھ لوگ کہتے ہیں نبی ان پڑھ تھے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بہت سے مسلمان جنہوں نے سیرت کا مطالعہ نہیں کیا، جن کو کتاب و سنت کا فہم نہیں نصیب ہوا ہے، وہ لوگ اسی طرح کی باتیں، اللہ کا نبی اور ان پڑھ رہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو کچھ لوگ لائے دور کی کوڑی، نہیں نہیں نبوت سے پہلے تو نہیں لکھنا پڑھنا جانتے تھے، لیکن نبوت کے بعد آپ لکھنا پڑھنا جان گئے تھے. ایک فتنہ یہ پیدا کیا ہے کہ نبوت کے بعد آپ لکھنا پڑھنا جان گئے. بھائی سن 6 ہجری کا واقعہ، 13 سال مکہ میں گزر چکے ہیں نبوت کے بعد، اور 6 سال مدینہ میں گزر چکے ہیں نبوت کے بعد، کتنے سال ہو گئے؟ 19 سال ہو گئے نا. اور آپ کو نبوت کی مدت کتنی ہے؟ 23 سال ہے نا. تو آپ سن 6 ہجری تک لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے، بعد میں کیسے جان گئے؟ یہ کہنا کہ نبوت کے بعد آپ جان گئے تھے لکھنا پڑھنا، یہ غلط ہے میرے بھائی، اور یہ عیب نہیں ہے آپ کے لیے، اس میں اللہ تعالیٰ کی حکمت تھی، آپ کو لکھائی پڑھائی سے دور رکھا تھا تاکہ کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ تو اپنی طرف سے بنا لیا ہے، اپنے استاد سے پڑھ کر کے سیکھ لیا اور وہی چیزیں بیان کر رہے ہیں. نہیں، اللہ نے 40 سال تک مکہ میں رکھا، لکھنے پڑھنے سے کسی استاد کے سامنے کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں گئے. تو یہ آپ کا معجزہ تھا، آپ کے لیے شرف اور منزلت کی چیز تھی کہ ان پڑھ ہوتے ہوئے، امی ہوتے ہوئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا بڑا کارنامہ انجام دیا، قرآن جیسا کلام پیش کیا اور دنیا کے اندر علم کی روشنی پھیلائی. ان پڑھ کا مطلب یہ نہیں ہے جاہل، لوگ کچھ جاہل ترجمہ کر دیتے ہیں ان پڑھ، ان پڑھ کا مطلب جاہل نہیں، بہت سے لوگ پڑھے لکھے جاہل ہوتے. جہالت الگ چیز ہے اور امی ہونا، ان پڑھ ہونا الگ چیز ہے میرے بھائی. بہت سے ان پڑھ لوگ عالم ہوتے ہیں، علم رکھتے ہیں، اور بہت سے لکھنے پڑھنے والے جاہل ہوتے ہیں. تو جہالت الگ چیز ہے اور عالم ہونا الگ چیز ہے، علم الگ چیز ہے. تو بہرحال اس کے بعد جب یہ ہو گیا، طرفین سے دستخط ہوئے اس پر، تیار ہو گیا. صلح جب مکمل ہوئی تو بنو خزاعہ کے لوگوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عہد و پیمان کر کے آپ کے ساتھ ہو گئے. بنو خزاعہ کا قبیلہ، یہ پہلے سے بنو ہاشم کے ساتھ تھے، اس معاہدے کے بعد بھی وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہو گئے. اور بنو بکر کا قبیلہ جو تھا وہ قریش کے ساتھ اس نے معاہدہ کر لیا، ان کے ساتھ ہو گئے. یہ تحریر لکھی جا رہی تھی، ابھی مکمل نہیں ہوئی تھی. کسی دوران ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو سہیل بن عمر کے بیٹے تھے، جو معاہدے کے لیے سفیر آیا تھا اسی کے بیٹے تھے ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو بیڑیوں میں جھگڑے ہوئے تھے گھر والے، لیکن کسی طرح گھسٹتے گھسٹتے مکہ سے حدیبیہ پہنچ گئے، اور اسی دوران پہنچے جبکہ معاہدہ لکھا جا رہا تھا، صلح نامہ تیار ہو رہا تھا. اور جا کر کے انہوں نے اپنی صورتحال رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پیش کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنے ساتھ رکھنا چاہا. سہیل بن عمر نے کہا کہ نہیں، ان کو آپ واپس کرنا، ہمارا معاہدہ ہو گیا ہے، اب ان کو واپس کرنا ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بھئی ابھی معاہدے پر دستخط نہیں ہوئے ہیں، ابھی معاہدہ مکمل نہیں ہوئے، صلح نامہ مکمل نہیں ہوا ہے،
یہ تو صلح نامہ مکمل ہونے سے پہلے کا کیس ہے، اس لیے یہ ابو جندل کو ہمارے حوالے کیجیے، ہم لے جائیں گے ان کو اپنے ساتھ. اس نے کہا تم میں مصالحت کرتا ہی نہیں. سہیل بھی ہم نے کیا کہا، یہ پہلا امتحان ہے آپ لوگوں کا کہ آپ لوگ اپنے عہد و پیمان پر کس قدر قائم رہتے ہیں. اگر ابو جندل کو واپس نہیں کیا گیا تو ہم جو ہے مصالحت نہیں کرتے، ختم ہے اسی معاملے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اچھا ٹھیک ہے تمہاری بات، تو اس کو میرے خاطر تو چھوڑ دو، ابو جندل کو میرے خاطر چھوڑ دو. کہا نہیں نہیں چھوڑوں گا، آپ کے خاطر بھی نہیں چھوڑوں گا. بہرحال اسے نہیں چھوڑا، اور وہیں پر اس نے ابو جندل رضی اللہ تعالی عنہ کو تماشا لگایا، اپنے بیٹے کو گریبان پکڑ کر کھینچ لیا اور لے کر ان کو جانے لگا. انہوں نے کہا کہ مسلمانوں کیا تم ہمیں اس کے حوالے کر دو گے کہ ہمارے ایمان سے ہمارے عقیدے سے ہمارے دین سے یہ لوگ کھیلیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں صبر کی تلقین کی کہ ابو جندل صبر کرو تمہیں اجر ملے گا، صبر کرو تمہیں اجر ملے گا، اور اللہ تعالیٰ جلد ہی تمہارے لیے راستہ کھولے گا. پریشان نہ ہو، پریشان نہ ہو جاؤ آج، کیونکہ اللہ تعالیٰ جلد ہی تمہارے لیے راستہ کھولے گا. اللہ کی زمین بہت کشادہ ہے. بہرحال جو ابو جندل کو لے کر سہیل بن عمر جانے لگا پکڑ کر کے بیٹے کو، تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ ہو لی، اور یہ کوشش میں تھے کہ ابو جندل ان کی تلوار لے لے اور باپ کو مار دے. تلوار تھی ان کے ہاتھ میں، لیکن ابو جندل نے تلوار نہیں لی، باپ کو نہیں کچھ کہا، اور صبر کرتے ہوئے وہ چلے گئے. بہرحال یہ واقعہ پیش آیا، اس سے مسلمانوں پر بڑا گہرا اثر پڑا. ابو جندل کی بے بسی و بے کسی کو دیکھ کر مسلمان صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم بہت متاثر ہوئے. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو حکم دیا کہ اب جو ہے جو حدی کے جانور لے کر آئے ان کو ذبح کریں اور اپنے سر صاف کرا کر کے حلال ہو جائیے. تین مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو آرڈر دیا، وہی صحابہ جو آپ کا وضو کا پانی لینے کے لیے بیتاب رہتے تھے، آپ تھوکتے تھے تو اس کو ہاتھ میں روکتے تھے، اس قدر نڈھال ہوئے اس مصالحت کو دیکھ کر کے، اس مصالحت کی بنیاد پر کہ گویا کہ وہ سن ہی نہیں رہے تھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات، ایسا نڈھال ہوئے، پریشان ہوئے کہ کیا ہو گیا، ہم دب کر، ہم نے دب کر صلح کیوں کر، ہم نے دب کر کے صلح کیوں کر لی. صحابہ یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم نے دب کر کے صلح کی ہے، ظاہری دفعات کو دیکھ کر کے اس کی معنویت پر ان کی نگاہ نہیں گئی، حالانکہ یہ دفعات جو ہیں یہ فتح تھی، اللہ نے اس کو فتح قرار دیا. انا فتحنا لک فتحا مبینا، اے نبی ہم نے آپ کو واضح فتح عطا کی، اس مصالحت کو اللہ تعالیٰ نے فتح کہا کہ مسلمانوں تمہارے لیے یہ فتح ہے. اور جب ان دفعات کی معنویت پر انسان غور کرتا تبھی حقیقت واضح ہوگی کہ دب کر صلح نہیں تھی بلکہ یہ مسلمانوں کی فتح تھی. کوئی سننے کے لیے تیار نہیں، سب گویا کہ سن ہی نہیں رہے آپ کی بات. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہوئے، کیا ہو گیا ان لوگوں کو؟ آپ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا جو آپ کے ساتھ تھیں سفر میں، ان کے خیمے میں گئے، پریشان تھے کہ کیا ہو گیا ان لوگوں کو، کیا کیا جائے. ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ کی بات سنی اور کہا یا رسول اللہ آپ پریشان نہ ہو، آپ سیدھے جائیے اپنے حج، کسی سے کوئی بات نہ کہیے، کسی کو کوئی آرڈر نہ دیجیے، آپ جائیے اپنا
ہدی کا جانور ذبح کیجیے اور نائی کو بلا کر اپنا سر صاف کرائیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموشی سے نکلے اور جا کر کے جو ہے اپنے ہدی کو خود ذبح کیا, ہدی نہر کیا. اونٹ تھا آپ کے پاس جو حقیقت میں کس کا اونٹ تھا, ابو جہل کا اونٹ تھا, وہ ملا تھا آپ کو, آپ نے اس کو ذبح نہر کیا اور پھر نائی کو بلا کر آپ نے جو ہے اپنے سر کے بال صاف کر. جب صحابہ نے دیکھا ہے آپ کو نہر کرتے ہوئے اور سر صاف کراتے ہوئے تو فوراً صحابہ اپنے اپنے ہدی کے جانوروں کی طرف دوڑ پڑے اور ذبح کیا اور اپنے سر صاف کرائے جو ہے. لیکن غم سے نڈال تھے لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب عملی نمونہ پیش کیا تو صحابہ کے جذبات ابھرے اور صحابہ نے اپنے حلق اور قص کرایا, قربانی کی, جانور کو ذبح کیا اور اس طریقے سے جو ہے فدائیت کا ثبوت صحابہ کرام نے غم کے باوجود دیا. اور اللہ تبارک تعالیٰ اسی موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حلق کرانے والوں کو حج اور عمرے میں ان کے لیے دعائیں کی, تین مرتبہ تھا اللہم اغفر المحلقین, حلق کرانے والوں پر رحم فرما, ان کی مغفرت فرما, رحم کی دعا کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مرتبہ, اور تقصیر کرانے والے بال چھوٹے کرانے والوں کو پر ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ دعا دی, اور تین مرتبہ مغفرت کی دعا جو حلق کرائے حج اور عمرے میں, اور ایک مرتبہ دعا کی مغفرت کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پورے سر کے بال کینچی سے چھوٹے کرا دیے, یہی موقع تھا. اور اسی موقع پر کعب بن عجرہ رضی اللہ تعالی عنہ اسی سفر میں جو ہے ان کے سر میں بہت زیادہ جوئیں پڑ گئے. صحابہ لمبے لمبے بال رکھتے تھے, چھوٹے بال رکھنے کا رواج نہیں تھا اس وقت, آج تو ہم سب چھوٹے چھوٹے بال رکھتے ہیں. اس وقت صحابہ کا جو طریقہ تھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم حج اور عمرے کے علاوہ لمبے بال رکھنے کا تھا, کندھوں تک, کانوں تک, جو ہے گردن تک جو ہے بال لمبے ہوا کرتے تھے, اور آج بھی یمن کے لوگوں کے یہاں یہ موجود ہے یہ طریقہ. آج بھی یمن کے لوگ بال چھوٹے نہیں رکھتے, لمبے بال رکھتے. تو لمبے بال رکھنا ہی سنت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اور صحابہ کی, لیکن وہ ہیپی کٹ نہیں, سنت کے مطابق رکھنا اور اس کی تکریم کرنا, اس میں کنگھی کرنا, تیل لگانا, جو ہے روغن لگانا, اس میں تیل لگانا, یہ سنت ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی. بہرحال جو ہے ان کے بالوں میں جوئیں پڑ گئے تھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حکم دیا تھا کہ اپنے بال کاٹ دو, اس قدر کہ ان کے کپڑے پر رینگتے تھے جوئیں, اس قدر پڑ گئے تھے, کپڑے پر گرتے تھے بالوں سے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ تمہیں اذیت پہنچ رہی ہے, کے ذریعے تو تم اپنے بال صاف کر دو اور فدیہ دے دو, اس کا فدیہ دے دو اس چیز کا کہ جو ہے چاہے 6 مسکینوں کو کھانا کھلاؤ یا 3 دن روزہ رکھو یا ایک جو ہے قربانی کرو, ایک جانور جو ہے ایک بکرا یا گمبا ذبح کر. بہر اسی موقع پر یہ جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے یہ مشرق کی, اور سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 196 میں بھی اس کو ذکر کیا ہے کہ اگر کوئی شخص اس طرح کے حالات پیدا ہو جائیں تو اس کو کیا کرنا چاہیے, اس کا فدیہ کیا ہے. بہرحال اس طریقے سے جو ہے یہاں پر صحابہ کرام نے جو ہے حلق تقصیر کیا اور اس کے بعد وہاں سے واپس ہوئے. پھر انشاءاللہ باقی چیزیں انشاءاللہ آئندہ آپ کی باقی مباحث جو ہے آئندہ آپ کے سامنے پیش ہوں گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم سب کو سیرت طیبہ کو پڑھنے اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالنے کی توفیق عطا کرے. اللہ تعالیٰ ہمارے اندر بھی وہ فدائیت کا اور اتباع کا جذبہ اور وہ محبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہمارے اندر پیدا فرمائے جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم کے یہاں پایا جاتا تھا. وصلی اللہ علیہ نبینا محمد
وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم